हमारे सबके दिलों की धड़कन नवाज शरीफ, दुआएं देता है वतन का हर गरीब, दुआएं देता है वतन का हर गरीब। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार आलम और आप सब देख रहे हैं हिस्ट्री थिंक टैंक। गुलाम इसहाक खान और नवाज शरीफ का आर्मी चीफ की तकर्री पर इख्तलाफात, 8वीं तरमीम को मंसूख करने की कोशिश और सदर का रद्द-ए-अमल। बिना हयात केस क्या था? सदर गुलाम इसहाक खान की तजलील कैसे होती है? नवाज शरीफ और अपोजिशन, 1990 के इंतखाबात के बाद की दास्तान। कौन था जिसने इत्तफाक फाउंड्री को शरीफ खानदान से छीन लिया? नवाज शरीफ को सियासत में कौन लाता है और सियासत में उनके आने की वजह क्या बनी? नवाज शरीफ और 12वीं तरमीम क्या थी? नवाज इसहाक और पंजाब के गवर्नर की तकर्री। 1993 में हुकूमत में पावर में होने के बावजूद क्यों हुकूमत गिराई गई नवाज शरीफ की? 18 अप्रैल 1993 से 26 मई 1993 में ऐसा क्या हुआ था? मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बनने का सफर, मुशर्रफ का शिकार होने से पहले खुद को किसका जानशीन कहते थे नवाज शरीफ? पंजाब एडवाइजरी कौंसिल से वज़ीर खजाना बनने का सफर, वज़ीर खजाना से वज़ीर आला का सफर, वज़ीर आला से वज़ीर आज़म तक का सफर, गल्फ वार और पाकिस्तान क्या दास्तान थी? असलम बेग वर्सेस नवाज शरीफ, जाती उम्रा और अमृतसर की क्या कहानी थी? इत्तफाक फाउंड्री की इब्तदा की कहानी, शरीफ फैमिली की इब्तदा की दास्तान। नवाज शरीफ ने सियासत में क्यों कैरियर चुना? इन सब सवालों के जवाब आज हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो चलें शुरू करते हैं। वाक़यात की इब्तदा होती है जाती उमरा से। अमृतसर से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर तहसील तरन तारन थी। जाती उमरा एक गांव था और जिसमें अक्सरियत सिखों की थी और सिर्फ एक मुसलमान खानदान वहां आबाद था जो कि शरीफ के अहलो अयाल का खानदान था। अबाओ इजदाद जिम्मेदारी करते थे मगर बहुत महदूद। मोहम्मद रमज़ान जो कि मोहम्मद शरीफ के वालिद थे यानी नवाज शरीफ के दादा, मेहनत करते थे और इसी मेहनत से औलाद की परवरिश की। बाकी उस गांव में ऐसी कोई तफरीक नहीं थी मुसलमान और सिखों के दरमियान। सब बिला इम्तियाज एक दूसरे की खबर रखते थे जैसे पूरा गांव एक घर हो। मोहम्मद शरीफ पाकिस्तान बनने से काफी पहले 1930 में लाहौर आ जाते हैं। यहाँ आकर कारोबार शुरू करते हैं और कारोबार को तरक्की देते हैं। 1937 में इंजीनियरिंग इंडस्ट्री की शुरुआत की। पाकिस्तान बनने से पहले तक ये वो पहला और वाहिद इदारा था जो ऑयल एक्सपेलर बनाता था। तब तक डीजल इंजन मार्केट में आ चुके थे और उन्होंने भी डीजल इंजन बनाना शुरू कर दिए। जब पाकिस्तान बना तब तक उनकी इंडस्ट्री बहुत बढ़ चुकी थी। शरीफ खानदान पंजाबी बोलने वाले कश्मीरी हैं क्योंकि उनका खानदान कारोबार के लिए कश्मीर के अनंतनाग से हिजरत करके उस दौर के ब्रिटिश एम्पायर के पंजाब के जिला अमृतसर के गांव जाती उमरा में आबाद हुआ और बाद में अमृतसर से लाहौर हिजरत करते हैं। मोहम्मद शरीफ खुद तो एक छोटे जिम्मेदार वालिद की औलाद थे जिन्होंने काफी गरीबी देखी अपने बचपन में मगर अपनी मेहनत से आला मुतबस ताजिर और सन्नतकार बनते हैं। नवाज शरीफ की पैदाइश 25 दिसंबर 1949 में लाहौर में हुई। थोड़ा जिद्दी बच्चा था, कोई चीज पसंद आ जाती तो बस लेकर छोड़ता था। 1930 में 90 रेलवे रोड पर हवेली नुमा घर बनाया था उनके वालिद और चचाओं ने। बचपन से क्रिकेट और पतंगबाजी का शौक रहा उनके
کو والد محمد شریف نے بچپن سے بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم پر خاصی توجہ دی، کیونکہ وہ خود بہت دیندار انسان تھے، کیونکہ ان کے والد اہل حدیث کی تعلیمات پر سختی سے عمل کیا کرتے تھے۔ پہلے کانوینٹ اور پھر سینٹ اینتھونی اسکول میں داخلہ لیا، پھر اس کے بعد GCU گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں آرٹس اور بزنس ڈگری کے ساتھ گریجویشن مکمل کی، اور پھر لاہور کی پنجاب یونیورسٹی کے لا کالج سے قانون کی ڈگری حاصل کی۔ نواز کو ابتدائی سالوں میں کرکٹ کا بہت شوق تھا اور اچھے اوپنر بیٹسمین تھے۔ 1973 اور 1974 میں پاکستان ریلوے کی اعلیٰ درجے کی ٹیم کا حصہ ہوا کرتے تھے۔ نواز شریف کے والد کی شادی کی مکمل تاریخ موجود نہیں، مگر پاکستان کے آزاد ہونے کے ایک سال بعد محمد شریف کی شادی 1948 میں بیگم شمیم اختر سے ہوتی ہے اور ان سے ان کو 3 بیٹے اور 1 بیٹی ہوتی ہے، نواز شریف، شہباز شریف، عباس شریف اور کوثر شریف۔ نواز شریف کی شادی 1970 میں بیگم کلثوم سے ہوتی ہے۔ نواز شریف کی اولاد کے نام کچھ یوں ہیں: حسن نواز، حسین نواز اور مریم نواز اور اسماء نواز، یعنی نواز شریف کی کل بچوں کی تعداد 4 ہے۔ بیگم کلثوم نواز پڑھی لکھی خاتون تھی اور عظیم پہلوان گاما یعنی غلام محمد بخش بٹ کی نواسی تھی۔ تعلیم کے بعد سیاست کا دور دور تک نام و نشان نہیں تھا۔ عام گھرانوں کی طرح والد کے کاروبار میں شامل ہو گئے اور اتفاق فاؤنڈری کے دفتر جانا شروع کر دیتے ہیں، اور اس دور میں ان کے کارخانوں میں تقریباً 7 سے 8 ہزار ملازمین تھے۔ پھر وقت آتا ہے بھٹو کا۔ I had made a pledge to the people of Pakistan to implement important industrial reforms in the country. I am now beginning to redeem this pledge. As from today, the control and command of the people over the following categories of industries have been asserted. 1. Iron and steel industries. 2. Basic metal industries. 3. Heavy engineering industries. 4. Heavy electrical industries. 5. Assembly and manufacture of motor vehicles. 6. Tractor plant assembly and manufacture. 7. Heavy and basic chemicals. 8. Petrochemical industries. 9. Cement industry. 10. Public utilities, that is to say electricity, generation, transmission and distribution, gas and oil refinery. I am determined to see that the common man enjoys the true benefits of industrialization. اور بھٹو کی نیشنلائزیشن کے ذریعے بڑے بڑے صنعت کار ڈوب گئے، جن میں شریف فیملی بھی زد میں آتی ہے۔ پاکستان جب بنا تھا تب ان کی انڈسٹری میں 100 کے قریب لوگ کام کیا کرتے تھے، اور وسیع ہوتے ہوتے یہ 7 سے 8 ہزار تک پہنچ گئے۔ وہ انڈسٹری لیول پر توپوں کے گولے تک بناتے تھے، روڈ رولر بھی بناتے تھے، زرعی آلات بنائے، پہلا ویٹ تھریشر بنایا پاکستان میں، اور ان کی برآمدات عراق، افغانستان، ایران اور سعودی عرب تک پھیلی ہوئی تھی۔ نواز شریف نیشنلائز ہونے سے پہلے ہی والد کے کاروبار میں آ چکے تھے اور کاروبار کے سلسلے میں کافی ممالک کے دورے کیے۔ پہلا دورہ 1965 میں کابل افغانستان کا کیا، جو کہ کوئی ڈیزل انجن کے حوالے سے تھا۔ اس کے بعد ایران، عراق، لبنان، سعودی عرب، بیروت میں بھی کاروباری دورے کیے نواز شریف نے، اور 1969 میں لندن اور اٹلی گئے ٹیکسٹائل کی کسی نمائش کے حوالے سے۔ خاندان میں کاروبار کے اصول طے تھے، سب کی تنخواہیں ہوتی تھی جو انہیں ملتی، اور باقی پیسہ واپس کاروبار میں لگا دیا جاتا۔ باقی نواز
شریف کے والد سادہ انسان تھے اور فضول خرچی کے سخت خلاف تھے. یہ الگ بات ہے سوشل ورک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے محمد شریف اور امداد بھی کرتے تھے لوگوں کی. محمد شریف کا ریکارڈ ہے کہ انہوں نے کبھی باہر کے ہوٹل سے کھانا نہیں کھایا, ہمیشہ گھر پر ہی کھانا کھاتے تھے. بقول شریف فیملی کے اور ڈسپلن کے پابند انسان تھے. ان کے بارے میں مشہور تھا لوگ ان کے ڈسپلن سے متاثر ہو کر اپنی گھڑیوں کا وقت ان سے ملاتے تھے. بھٹو کا دور تھا, ان کی فیکٹری نیشنلائز ہو گئی تھی. یہ 1972 کی بات ہے. باقی حالات سے نواز شریف اپڈیٹ ہی رہتے تھے, پالیسیوں کا مطالعہ کرتے تھے اور تب سے سیاست میں آنے کی جدوجہد شروع کر دیتے ہیں. قومی اتحاد کی تحریک کے جلسے میں شامل ہونا شروع کیا اور وہی لمحہ تھا جب سیاست میں آنے کا فیصلہ کر لیا. دوسری طرف ان کے والد کے کچھ دوسرے کاروبار بچ گئے تھے, جیسا کہ برف یعنی آئس فیکٹری اور ٹیکسٹائل. تو سیاست میں بھی کوششیں شروع کر دی, اتفاق فاؤنڈریز کو واپس حاصل کیا جائے. نواز شریف کو سیاست میں دھکیلنے والے ذوالفقار علی بھٹو تھے. وہ ان کاروباریوں کے کاروبار کو نہ حکومت کی تحویل میں لیتے نہ سیاست میں آتے نواز شریف اور شریف فیملی. اس دور میں یہ دولت ملک میں لا رہے تھے, نہ کہ نکال کر لے کر جا رہے تھے. اور ان فیکٹریوں سے ہزاروں لوگوں کو روزگار بھی مل رہا تھا اور ملک کی جی ڈی پی میں بھی ان کا حصہ شامل تھا. نواز شریف اصغر خان کی پارٹی تحریک استقلال میں شمولیت اختیار کر لیتے ہیں, جو کہ 1970 میں بنی تھی. اس کے ایکٹیو ممبر بن جاتے ہیں. 1974 میں اصغر خان پاکستان میں صنعتوں کو قومی کرنے پر تنقید کرتے ہیں اور بھٹو کی پالیسی کی سخت مخالفت کرتے ہیں, کیونکہ یہ صنعت کار ان کی پارٹی کو مالی مدد فراہم کر رہے تھے. نواز شریف بھی اصغر خان کی لیڈرشپ سے کافی متاثر تھے اور ایک وجہ یہ بھی تھی ان کے تحریک استقلال پارٹی کو جوائن کرنے کی. پارٹی میٹنگ میں نواز کو بلایا جاتا, مارشل لا لگ جاتا ہے اور پھر آتے ہیں ضیاء الحق. نواز شریف بھی کوششوں میں لگے رہتے ہیں. پھر ایک نام آتا ہے بریگیڈیئر قیوم کا, جس سے نواز شریف کی اچھی دوستی تھی. بریگیڈیئر قیوم شریف فیملی کو اچھے سے جانتے تھے, اچھی دوستی تھی. بریگیڈیئر قیوم شریف خاندان کو بہت اچھے سے جانتے تھے اور اس شریف فیملی کے ساتھ ان کے بہت ہی اچھے تعلقات تھے. خاص کر کے یہ بزنس فیملی ہے, اکنامی, فینانس اور انڈسٹری کو سمجھتے ہیں. ضیاء نے پنجاب کا نگران جنرل جیلانی کو بنایا اور جنرل جیلانی اور ضیاء چاہتے تھے کہ نئے چہرے لائے جائیں, تو جیلانی کو کابینہ بنانی تھی. ایک طرف جنرل اقبال بریگیڈیئر قیوم سے نواز شریف اچھے تعلقات رکھتے ہیں اور وہ جیلانی کے دوست تھے. کوششیں شروع ہوتی ہیں اور نواز کا نام دیا جاتا ہے جیلانی کو, جبکہ جیلانی اور نواز کی تب تک کوئی جان پہچان واقفیت نہیں تھی. جیلانی نواز کو اپنی کابینہ میں وزیر بنا لیتے ہیں اپنے دوستوں کی سفارش کی وجہ سے. پنجاب حکومت میں نواز شریف کا پہلا عہدہ وزیر خزانہ کا تھا, جو کہ سفارشی تھا, یعنی سفارش پر تھا. الیکشن تو جیتا نہیں, باقی صنعت کار فیملی سے تعلق رکھتے تھے, نئے چہرے تھے, تو ان کے انتخاب میں زیادہ رکاوٹ بھی نہیں ہوئی, کیونکہ دوسری طرف ضیاء حکومت سیاست سے پارٹیوں کا صفایا کر چکی تھی اور بھٹو تو جیل میں تھے. 4 سال تک بطور وزیر خزانہ اس عہدے پر رہتے ہیں. تب تک سیاست کی سوجھ بوجھ تو انہیں آ ہی گئی تھی اور ان کے اہداف ابھی دور تھے. 1981 میں نواز غلام جیلانی کی زیر قیادت پنجاب ایڈوائزری کونسل میں شامل ہو جاتے ہیں. ضیاء الحق نے اسٹیل کی صنعت شریف فیملی کو واپس کرنے پر رضامندی ظاہر کی. جنرل ضیاء کو معیشت بہتر بنانے کے لیے صنعتوں کو غیر قانونی کرنے اور ڈی ریگولیٹ کرنے پر راضی کیا. پنجاب کے اندر نواز نے
ने सरकारी मिल्कियती सन्नतों की निजकारी की और फौजी हुकूमत को तरक्याती बजट पेश किया। उन पॉलिसियों से मालियाती सरमाए में इजाफा हुआ और सूबे में मयारे जिंदगी और कुव्वत खरीद को बढ़ाने में मदद मिली। अमन व अमान में काफी बेहतरी आई, जिससे ज़िया की हुक्मरानी में तोसी हुई। उसी दौर में शरीफ फैमिली अपनी दौलत सऊदी अरब और तेल की दौलत से माला माल दीगर अरब ममालिक में अपनी फौलादी फैक्ट्रियों की तामीर नौ के लिए लगाते हैं, क्योंकि अब उनको समझ आ चुकी थी कि पाकिस्तान में उनका सरमाया महफूज नहीं है। वो अपने लिए अल्टरनेट ढूंढते हैं। ज़ाती अकाउंट्स और नवाज के साथ गुजारे गए वक्त के मुताबिक अमरीकी तारीख दान स्टीफन फिलिप्स कोहेन अपनी 2024 की किताब आइडियाज ऑफ पाकिस्तान में लिखते हैं, नवाज ने भुट्टो को कभी माफ नहीं किया जब उनकी स्टील एम्पायर खत्म हो गई थी। यहाँ तक के भुट्टो के खौफनाक अंजाम के बाद भी नवाज ने अवामी तौर पर भुट्टो यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रूह को माफ करने से इनकार कर दिया। नवाज का सियासत में आने का मकसद तो अब पूरा हो चुका था, स्टील का कारोबार वापस मिल गया था, लेकिन सियासत में ताकत का मजा तो चख चुके थे। अब तो सियासत ही को जिंदगी बना ली, तो फिर मैदान में आगे जाने का फैसला किया। 1985 में लाहौर में इलेक्शन लड़ा, सूबाई और कौमी और दोनों सीटों पर कामयाबी हासिल की। मद्दे मुकाबल थे जमात इस्लामी, क्योंकि MRD ने तो बाइकआउट किया हुआ था। वजीर आला के उम्मीदवार बहुत थे और फौज की हिमायत भी नवाज के साथ थी। फौज से मतलब पूरी फौज नहीं, कुछ ताकतवर अफराद का हल्का है। जुनेजो की ख्वाहिश के खिलाफ नवाज को पंजाब का वजीर आला नामजद कर दिया गया। भारी अक्सरियत से जीतने की वजह से और मकबूलियत की वजह से उन्हें पंजाब के शेर का लक़ब मिला। उसी दौरान सीनियर फौजी जनरलों के साथ भी ताल्लुकात बढ़ाए, जिन्होंने नवाज की हुकूमत की सरपरस्ती में पूरा किरदार अदा किया। उनमें से एक नाम चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल रहीमुद्दीन खान का था, जिनसे इफ्तिखार था। रिटायर्ड डायरेक्टर ISI हमीद गुल के साथ भी करीबी ताल्लुकात बन चुके थे नवाज के। बतौर वजीर आला नवाज ने फलाही और तरक्याती सरगर्मियों और अमन अमान की बहाली पर जोर दिया। ज़िया ने लाहौर को खूबसूरत बनाया, फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को वसी किया, सियासी मुखालफत को खामोश कराया, जबकि नवाज शरीफ ने फौज के कारोबारी मफादात और पंजाब के लोगों को फायदे पहुंचाने के लिए माशी इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाया। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दें मुझे। मिलते हैं नवाज शरीफ की सेकंड वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।